نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة يونس ركوع نمبر 10 آيات نمبر 93. وَلَقَدْ بَوَّعْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اور البتہ یقیناً ٹھکانہ دیا ہم نے کس کو بنی اسرائیل کو کیسا ٹھکانہ ایک بہت ہی اچھا سچا حق برحق ٹھکانہ اور کیا دیا اور رزق دیا ہم نے ان کو کیسا پاکیزہ رزق لیکن پھر انہوں نے کیا کیا بس نہیں انہوں نے اختلاف کیا یہاں تک کہ ان کے پاس علم آ گیا بے شک رب تمہارا وہ فیصلہ کرے گا کب ان کے درمیان قیامت کے دن کس چیز کے بارے میں جس کے بارے میں وہ اختلاف کرتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیچھے تین قوموں کا تذکرہ اپنی بات کو اور اپنی اس دلیل کو ثابت کرنے کے لیے اور پھر اب اس کی سمری اور لب لباب جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کو ہم نے بہت اچھا ٹھکانہ دیا, بڑے اچھے عمدہ وسائل, زندگی کے وسائل اور اسباب عطا کیے, لیکن بجائے اس کے کہ وہ اتنی نعمتیں اور اتنے اللہ کی رحمتیں اور برکتوں کے خزانے سمیٹنے کے بعد اللہ کا شکر کرتے, اللہ کے بندگی پر پورے اتحاد, امن, انصاف, عدل کے ساتھ کار فرما ہو جاتے, انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا کہ جب ان کے پاس علم آیا تو وہ باہم اختلاف کرنے لگے. یہ یاد رکھیے گا کہ اختلاف کا رونما ہونا اور اختلاف پیدا ہو کر فرق مختلف جدا جدا گروہ, دھڑے, فرقے, مسلک اور گروپس کا بن جانا یہ علم آ جانے کے بعد ہی ہوتا ہے. یہ فرقے اور یہ گروہ لا علم یا جاہل لوگوں کی اختراع بازی نہیں ہے, یہ ہمیشہ پڑھے لکھے اور صاحب علم لوگ جو کسی چیز کو جانتے ہیں وہی ڈیفر کرتے ہیں. یہ جہالت کی کار فرمائیاں نہیں, یہ صاحب علم کی افطرا پر تازیاں ہیں. اللہ نے ساتھ ہی فرما دیا کہ یہ لوگ تو اپنے علم کے بعد مثبت رویہ اختیار کرنے کے بعد جڑنے کے بجائے کیا کرتے رہے, اختلاف کرتے رہے. اللہ نے فرما دیا تیرا رب قیامت کے روز ان کے درمیان اس چیز کا فیصلہ کر دے گا جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں. اب اگر تجھے اس ہدایت کی طرف سے کچھ شک ہے جو ہم نے تجھ پر نازل کیا ہے تو ان لوگوں سے پوچھ لو جو پہلے سے کتابیں پڑھتے آ رہے ہیں. فی الواقع یہ تیرے پاس حق ہی آیا ہے, تیرے رب ہی کی طرف سے ہیں, لہٰذا تو شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جا. ایک دفعہ پھر وہ مطالبہ جو اللہ نے بالکل آغاز کلام میں دیا تھا, قرآن تھماتے وقت قاری قرآن کو ہدایت کے طالب قرآن کے پڑھنے والے کو ابتدا ہی میں اللہ نے قرآن تھما کر کیا فرمایا تھا, ذالک الکتاب لا ریب, یہ کتاب لے لو, یہ قرآن لے لو, اس میں شک نہ کرنا. گاہے بگاہے اس شک نہ کرنے کے حکم کی جو ہے وہ تجدید کی گئی. اب پھر ایک دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر مطالبہ اور انداز قرآن کے تعلق کا سکھا دیا, فلا تکونن, تم ہرگز اس میں شک کرنے والے نہ بن جانا, کیونکہ شک کی دراڑ کسی بھی تعلق کو کمزور بنا دیتی ہے, کسی بھی تعلق اور محبت
اور قرب کے اندر دوری اور محبت کو نفرت میں بدل دیتی ہے. اس شک کی دراڑ کو ایک قرآن کے طالب علم میں قرآن کے قاری اور اس کے قرآن کے درمیان میں سے نکالا جا رہا ہے. مشرکین مکہ کو شک تھا, یہود و نصارہ کو شک اور اعتراض تھا کہ اللہ کا کلام نہیں, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذالک. ان کے اعتراضات تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خود گھڑا ہوا کلام ہے. آج کے دور تک شیطان یہ شکوک و شبہات اپنی اس منفی سرگرمی کے حوالے سے لوگوں کے دلوں میں القا کرتا رہتا ہے. آج کے دنوں کو اس نے کس شک کا روگ لگا دیا؟ اس شک کا روگ لگا دیا کہ یہ قرآن شاید آج بدلنا ضروری ہے. ایک ماڈریٹ, ایک انلائٹنڈ اسلام کا دعویٰ لگانے والے اس میں اجتہاد اور قیاس کا شک کر رہے ہیں. اور پھر ایک اور شک, کیا یقین جو شیطان کچھ لوگوں کے دلوں میں القا کر دیتا ہے کہ اس کو پڑھنے, اس کو سمجھنے کے بعد اس کو پورا ماننے اور عمل میں لانے سے کوئی نقصان ہوگا یا کوئی فائدہ ہاتھ سے نکل جائے گا. تو لہٰذا یہ شک نکالنے کے لیے اللہ نے فرمایا کہ تو شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جا اور ان لوگوں میں نہ شامل ہو جا جنہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا ہے, ورنہ تو نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. حقیقت یہ ہے جن لوگوں پر تیرے رب کا قول راست آ گیا ہے ان کے سامنے کوئی نشانی بھی آ جائے. فرعون اور فرعونی قوم کے پاس کتنی نشانیاں آئی تھیں, کتنے بڑے بڑے معجزات آئے تھے, پھر پے در پے جو ہے وہ قحط کی اور بارش کے رک جانے کی اور کتنی اور آفتوں کی نشانیاں آئیں, لیکن انہوں نے نہیں مانا. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ اللہ کا طریقہ ہے کہ قوم جو ڈھیٹ اور ضدی اور متکبر اور سرکش ہو جاتی ہے, پھر اس کے پاس جتنی بھی نشانیاں آ جائیں, قرآن کی نشانیاں آ جائیں, ارد گرد کائنات کے معجزات کی نشانیاں آ جائیں یا انبیاء کے معجزات کی نشانیاں آ جائیں, وہ قوم ایمان لا کے نہیں دیتی جب تک دردناک عذاب سامنے آتا نہ دیکھ لے. پھر کیا کوئی ایسی مثال ہے کہ ایک بستی عذاب دیکھ کر ایمان لائی اور اس کا ایمان اس کے لیے نفع بخش ثابت ہوا؟ پیچھے تو بتایا گیا کہ فرعون جب غرقاب ہونے کے عذاب کو دیکھا اس نے تو وہ ایمان لایا, لیکن وہاں اس کا ایمان لانا اس کے لیے نفع بخش نہیں ہوا تھا. اللہ نے کیا فرمایا تھا؟ آل آنا, اب ایمان لاتے ہو. اس کے بعد ایک بستی کا تذکرہ, حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ. قرآن میں اس کے علاوہ بھی اور مقامات پر حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ آیا, مختصراً آیا. سورہ انبیاء میں, سورہ انبیاء کی آیات نمبر 88 اور 87 میں, سورہ الصافات کی آیت نمبر 139 سے 148 تک, اور سورہ قلم کی آیت نمبر 48 سے 50 تک. سورہ یونس کے علاوہ تین اور مقامات پر حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ جو ہے وہ مختلف انداز میں آیا, اور ان سارے آیات کو ملا کر دیکھیں تو پورے کا پورا واقعہ جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے. اور یہی اللہ کا طریقہ ہے انبیاء کے قصوں کے حوالے سے کہ متفرق بکھرے ہوئے قصوں کی شکل میں واقعات آئے ہیں, سوائے حضرت یوسف علیہ السلام کے احسن القصص جو کہ ایک سورت میں ایک جگہ پہ موجود ہے, سنگل سٹنگ میں موجود ہے. حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ انشاءاللہ آگے زیادہ وضاحت پر ہم سورہ انبیاء میں جا کر اس پہ زیادہ وضاحت سے بات کریں گے, لیکن اگر مختصراً دیکھ لیں ان آیات کی تفسیر کے حوالے سے, حضرت یونس علیہ السلام کا وقت جس وقت ان کو بھیجا گیا تھا وہ دور 760 قبل مسیح سے لے کے 784 قبل مسیح کا پیریڈ ہے. ان کو عراق کے علاقے کی طرف نینوا کی بستی کے لوگوں کی طرف مبعوث کیا گیا تھا. یہ نینوا کی بستی ایک بہت بہت وسیع اور بڑی متمدن, بہت ترقی یافتہ ایک بستی ہے, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تقریباً 60 میل کے علاقے پر یہ نینوا کی بستی جو ہے اس کی آبادی پھیلی ہوئی تھی. اس کے کھنڈرات آج بھی موجود ہیں, اور دجلہ کا جو مشرقی کنارہ ہے اس پر اس نینوا کی بستی کے کھنڈرات جو آج کی موجودہ موصل کی بستی ہے اس کے سامنے دجلہ کے مشرقی کنارے پر اس علاقے کے
اثرات جو ہیں وہ اس کے کھنڈرات جو ہیں وہ موجود ہیں, اور لوگ اس علاقے کو ابھی بھی یونس نبی کے نام سے ایک مقام وہاں پر موجود ہے جس کے ساتھ حضرت یونس علیہ السلام کی اس بستی کو لوگ منسوب کیا جاتا ہے. حضرت یونس علیہ السلام نے باقی انبیاء کے طریقے اور سنت کے مطابق اپنی قوم کو شرک سے, اللہ کی نافرمانی سے اور اللہ کی سرکشی اور احکامات سے تجاوز سے روکا, دین توحید کی طرف دعوت دی, اسلام کو اپنی زندگی میں رائج کرنے کی دعوت دی. قوم نے نہ مانا, اور جب پے تر پے لگاتار دعوت اور طویل دعوت کے باوجود قوم نہ مانی تو حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ کا حکم ہجرت کے حکم سے پہلے ہجرت کر کے اپنی بستی کو چھوڑ گئے. آپ دیکھیں کہ بنیادی طور پر ساری کی ساری سورہ یونس کا پیغام کیا تھا کہ اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی کتاب پر جب ایمان لا کر پوری صبر اور ثابت قدمی کے ساتھ اطاعت کرو گے, پوری صبر اور ثابت قدمی کے ساتھ جب اطاعت کرو گے تو اللہ کی مدد ہوگی, دنیا میں بھی کامیاب ہوگے, آخرت میں بھی اللہ کی رضا کے حقدار ٹھہرو گے. لیکن اگر بے صبری کرو گے, ایمان نہیں لاؤ گے, عمل نہیں کرو گے, بے صبری کرو گے تو دنیا میں بھی ناکام اور برباد ہوگے, عذاب الہی سے دنیا اور آخرت دونوں میں دوچار ہوگے. اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی مثال دی. حضرت نوح علیہ السلام کے صبر کا طریقہ اور بے صبری کرنے والے قوم کا طریقہ اور اس کا انجام بتا دیا, اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے صبر کا طریقہ اور ان کے ساتھ آنے والی اللہ کی مدد اور کامیابی اور فرعون کی نافرمانی کا طریقہ اور اس کا انجام بتا دیا. اور اب یہاں پر یہ بتانا مقصود ہے کہ اگر ایک نبی نے بھی بے صبری کا قاعدہ اپنا لیا بشری تقاضوں پر تو پھر ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوا. اصل میں یہ قصہ یہاں پر کیوں بتایا جا رہا ہے, مکی دور ہے اور مکی دور کا بالکل آخری وقت ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور صحابہ کرام پر بہت زیادہ مخالفت اور بہت زیادہ عقوبتیں اور اذیتیں پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں. اس وقت صحابہ کرام کو صبر کی طرف مائل کرنے, اطاعت پر ثابت قدمی سے جمنے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی صبر سے مکہ ہی کی بستی میں رک کر ہجرت کے حکم کا انتظار کرنے کی تاکید اور رہنمائی کرنے کے لیے یہ واقعہ بتایا جا رہا ہے. تو لہٰذا حضرت یونس علیہ السلام نے بشری تقاضوں پر وہ بے صبری کا معاملہ کیا, بستی کو چھوڑ کے نکل گئے. انشاءاللہ آگے جا کے واقعہ ہم پڑھیں گے کہ کیسے وہ کشتی میں اور پھر ان کو پھینکا گیا اور پھر ایک مچھلی نے ان کو نگل لیا, اور پھر کیسے توبہ اور استغفار پر مچھلی نے اگل کر ساحل سمندر پر پھینکا, اور پھر استغفار کے بعد اللہ کی رحمت شامل حال ہوئی. لیکن ادھر قوم کا تذکرہ آ رہا ہے کہ جب حضرت یونس علیہ السلام اس قوم کو چھوڑ کر چلے گئے تھے تو پھر کیا ہوا. اللہ فرما رہے ہیں ایک بستی عذاب دے کر ایمان لائی اور اس کا ایمان اس کے لیے نفع بخش ثابت ہوا, یونس علیہ السلام کی قوم کے سوا اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب موت کا وقت آ جاتا ہے اور جب عذاب کا وقت آ جاتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں سورہ یونس ہی میں فرمایا ولا یستقدمون ولا یستاخرون, نہ پھر تقدیم ہوتی ہے نہ تاخیر ہوتی ہے, پھر وہ ہٹایا نہیں جاتا, وہ ٹالا نہیں جاتا, اللہ کا حکم ہو کے رہتا ہے. صرف حضرت یونس علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا اللہ کے حکم سے, انہوں نے آتے ہوئے عذاب کے اثرات دیکھے, انہوں نے توبہ اور استغفار کیا اور ان سے عذاب ٹال دیا گیا. پوری تاریخ انسانیت میں کسی قوم کے عذاب کے آنے اور عذاب کے اثرات پر استغفار سے عذاب کے ٹلنے کی مثال نہیں ملتی, صرف حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے ساتھ معاملہ ہے. وہ قوم جب ایمان لے آئی تو البتہ ہم نے اس پر سے زندگی کی, دنیا کی رسوائی کا عذاب ٹال دیا اور اس کو ایک مدت تک زندگی سے بہرہ مند ہونے کا موقع دے دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کسی بھی قوم کو عذاب دینے کا طریقہ اور سنت کیا ہے؟ قرآن کے متفرق موقع پر آیات سے پتہ چلتا ہے کہ ایک تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی قوم کو عذاب اس وقت نہیں دیتا جب تک ان کا نبی ان کی قوم کے درمیان موجود ہو. آگے جا کے ہم سورہ ہود کے واقعات پڑھیں گے, قوموں کے تباہ شدہ قوموں کی تاریخیں پڑھیں گے
تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم کسی بستی پر عذاب کا ہوتا تھا تو نبی کو اور ان کے ساتھیوں کو حکم دیا جاتا تھا وہ بستی سے نکل جاتے تھے. یہ اللہ کی پہلی سنت ہے. جب نبی کسی قوم میں موجود ہو تو اس قوم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ عذاب نہیں دیتے. دوسرا طریقہ کہ جب تک اس قوم پر اتمام میں حجت نہ ہو جائے, یعنی حجت کی تکمیل نہ ہو جائے, تب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ اس قوم کو عذاب نہیں دیتے. اور تیسری سنت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں کسی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتا جب تک اس قوم میں استغفار, یعنی اپنی گناہوں کا اعتراف کر کے اللہ سے بخشش طلب کرنے والے اور اصلاح کے خواہش مند لوگ جب تک موجود ہوں تب تک میں بھی اس قوم کو عذاب نہیں دیتا. حضرت یونس علیہ السلام تو قوم کو چھوڑ چکے تھے, پہلا قاعدہ تو درست تھا, لیکن اصل بات یہ تھی کہ حضرت یونس علیہ السلام حکم ربانی کے آنے سے پہلے ہجرت کر گئے, لہٰذا اس قوم پر اللہ کی طرف سے ابھی اتمام حجت مکمل نہیں ہوئی تھی. ابھی اتمام حجت چونکہ مکمل نہیں ہوئی تھی, نبی کی ہجرت اتمام حجت سے پہلے ہو گئی, لہٰذا تب جب حکم ربانی سے عذاب آیا اور قوم نے استغفار کیا تو اللہ نے اپنے تیسرے قاعدے کے مطابق قوم میں اتمام حجت سے پہلے استغفار کی سنت اور رویہ دیکھ کر اس قوم سے عذاب ٹال دیا. ہمیں روایات میں پتہ چلتا ہے کہ اس قوم کے لوگوں سے جب حضرت یونس علیہ السلام چلے گئے تو انہوں نے عذاب کے اثرات دیکھے. یہ کھلے میدان میں جمع ہو گئے, اپنے بیوی بچوں اہل خانہ کو لے کر ایک کھلے میدان میں جمع ہو گئے اور انہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا, استغفار کیا, اور یوں ان سے وہ عذاب ٹال دیا گیا. حدیث کے الفاظ بھی موجود ہیں, میں مفہوم آپ کو حدیث کا بتاؤں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے استغفار کے حوالے سے اتنا خوبصورت وعدہ فرمایا ہے کہ جو شخص استغفار کو اپنے لیے لازم کر لیتا ہے, جو شخص استغفار کو اپنے لیے لازم کر لیتا ہے اللہ اس کے لیے ہر تکلیف سے نکلنے کا رستہ آسان کر دیتا ہے. تو لہٰذا اس حوالے سے اس قوم نے جب اجتماعی استغفار کیا اس سے وہ عذاب ٹل گیا. آج میرے اور آپ کے لیے اس میں ایک بہت بڑا پیغام ہے. پے در پے چھوٹے چھوٹے عذاب آ رہے ہیں, عذابوں کے اثرات بھی آ رہے ہیں, لیکن اس بڑے عذاب کے آنے سے پہلے من دون العذاب الاکبر, اس بڑے عذاب کے آنے سے پہلے عذاب کے اثرات جب رونما ہوتے ہیں اس پر اگر ہم اجتماعی طور پر انشاءاللہ استغفار کریں گے, قومی سطح پر اپنی کمیوں اور اپنی کوتاہیوں, اپنی بدہدیوں, اپنی نافرمانیوں, اپنی سرکشیوں, اپنی حدود سے تجاوز کا اعتراف کر کے اللہ سے توبہ کر کے رب کی طرف انیبو الی ربکم پلٹ کر اللہ سے اپنی اصلاح کی دعا, توفیق اور استقامت کے وعدے کریں گے تو انشاءاللہ یہ عذاب ٹلیں گے بھی, رکیں گے بھی, پھریں گے بھی, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عافیت اور اس کی رحمت اور شامل حال ہونے والی برکتیں بھی انشاءاللہ ہم پر نازل ہوں گی. اگر تیرے رب کی مشیت یہ ہوتی کہ زمین میں سبھی مومن ہو جاتے, یعنی اگر اللہ یہ چاہتا, اللہ کی یہ مرضی ہوتی کہ زمین میں سارے ایمان لے آئے, تو ہوتا کیا ہے؟ جو اللہ چاہتا ہے, اور جو اللہ چاہتا ہے اس کو تو وہ بزور حکم خود ہی نافذ کر دیتا ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر میں چاہتا کہ سارے ایمان لے آئے تو سب لے آتے, اللہ کے لیے تو کلمہ کن تھا, تو سارے کے سارے لوگ زمین پر ایمان لے آتے, تو کیا تو لوگوں کو مجبور کرے گا کہ مومن ہو جائے؟ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, جو کہ آپ اتنی طویل دعوت دے رہے تھے اور آپ کی اتنے اخلاص والی, شد و مد والی دعوت کے باوجود مشرکین مکہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے تھے, ایمان نہیں لا رہے تھے, تو آپ کی کیفیت جو قرآن میں اللہ نے فرمائی لعلک باخع نفسک, آپ تو گویا اپنی جان کو ان کے غم میں ہلاک کر رہے تھے, آپ بہت زیادہ شدید غم کا شکار تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی, اگر اللہ بھی چاہتا تو یہ لوگ ایمان لے آتے, لیکن اللہ نے ان کو جبرن ایمان نہیں دلوایا نا. کیوں نہیں دلوایا؟ کیونکہ دنیا ایک امتحان گاہ ہے, اللہ نے انسان کو اختیار عمل دیا ہے, فرشتوں کو اللہ نے اطاعت کے جذبے کے ساتھ پیدا کیا, تو اگر اللہ چاہتا تو ہمیں بھی اس جذبے کے ساتھ پیدا کر کے ہمارے اندر سے شر کا اور نافرمانی اور سرکشی کا وہ جذبہ نکال کے ہمیں شیطان کے وسوسوں سے محفوظ کر سکتا تھا, ہمیں بھی صرف اپنی بندگی پر عامل کر سکتا تھا, لیکن اللہ نے انسانوں کو اور جنوں کو صاحب اختیار بنایا تھا, جبرن ایمان نہیں اختیاری ایمان اور عمل کی اجازت دی تھی تاکہ اللہ پرکھے.
تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ اللہ نے جبرن ایمان نہیں دیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی ان کو جبرن ایمان کی طرف مائل نہیں کر سکتے. کوئی متنفس اللہ کے حکم کے بغیر ایمان نہیں لا سکتا. اللہ کا طریقہ ہے, جو عقل سے کام نہیں لیتے وہ ان پر گندگی ڈال دیتا ہے. اللہ نے واضح طور پر فرمایا کہ اللہ کے حکم اور اذن کے بغیر کوئی ایمان نہیں لا سکتا, لیکن ساتھ ہی اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اذن, اس کا حکم اور اس کی توفیق کوئی اندھی بانٹ نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ توفیقوں کو اور اللہ اپنے حکم سے کسی کی ہدایت اور کسی کی وہ معاملہ اللہ کی اندھی بانٹ ہے, جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے نہیں دیتا. یہ بانٹ انسان کے اپنے رویے, اس کی اپنی عقل, اس کے ہوش و خرد, اس کے تفکر اور تدبر اور اس کی ہدایت کی طلب پر اس کی توفیق اور اللہ کے اذن کا معاملہ ہے. ان سے کہو زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے اسے آنکھیں کھول کے دیکھو, تمہیں اللہ کے اذن اور اللہ کے توفیق سے ایمان ملے گا, لیکن وہ توفیق اور اذن تمہاری عقل اور تمہارے ہوش و خرد کے بنیاد پر ہوگی. تو اس توفیق کے لیے اور اس اذن کے لیے کائنات کو دیکھو, یہی تمہاری ہدایت کے لیے کافی ہوگی. اور جو لوگ ایمان لانا ہی نہیں چاہتے ان کے لیے نشانی اور تنبیہات کیسے مفید ہو سکتی ہیں؟ اب یہ لوگ اس کے سوا اور کس چیز کے منتظر ہیں کہ وہی برے دن دیکھیں جو ان سے پہلے بھی گزرے لوگ دیکھ چکے ہیں؟ ان سے کہو اچھا انتظار کرو, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. پھر جب ایسا وقت آتا ہے تو ہم اپنے رسولوں کو اور ان لوگوں کو بچا لیا کرتے ہیں جو ایمان لائے ہیں. ہمارا یہی طریقہ ہے, ہم پر یہ حق ہے کہ مومنوں کو بچا لیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہہ دو کہ اگر تم ابھی تک میرے دین کے معاملے میں کسی شک میں ہو تو سن لو, تم اللہ کے سوا جن کی بندگی کرتے ہو میں ان کی بندگی نہیں کرتا, بلکہ صرف اسی خدا کی بندگی کرتا ہوں جس کے قبضے میں تمہاری موت ہے. مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں ایمان لانے والوں میں سے ہو جاؤں. تو حضرت یونس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا کہ آپ یکسو ہو کر, فوکس ہو کے ایک اللہ واحد پر اپنی توجہ, اپنے عقائد کو مرکوز کر کے پورے فوکس ہو کے سنگل ٹریک مائنڈڈ ہو کر اسی رب کی اطاعت کریں اور اس کے دین کو قائم کر دیں اور ہرگز ہرگز مشرکوں میں سے نہ ہو جائیں. اللہ کو چھوڑ کر کسی ایسے ہستی کو نہ پکارو جو نہ تجھے فائدہ دے سکتی ہے نہ نقصان. گویا پیچھے بھی الہ کی مختلف صفات بتائی گئی تھیں, یہاں پر اللہ کو الہ ماننے کے لیے جو اگلی ایک لازم صفت بتائی گئی ہے کہ الہ اس ہی ذات کو مانا جائے گا جو نفع اور نقصان پر قادر ہے. اگر ہم ساری چیزیں جن کو اللہ کے ساتھ شریک کیا جاتا ہے ان کو اس الوہیت کے پیمانے پر پرکھیں تو ان تمام کی الوہیت اور ان تمام کے شرک کا جو خاصہ ہے وہ ظاہر ہو جاتا ہے. سورج, چاند, ستارے, بت, دیوتا, دیویاں کیا کسی کو نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ کیا کسی کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ بلکہ نہ خود اپنے آپ کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں اور نہ خود اپنے آپ کو نقصان سے بچانے پر قادر ہیں. اسی طرح قبروں والے, اہل قبور, چاہے وہ شہداء ہیں, چاہے وہ انبیاء ہیں, چاہے وہ صالحین ہیں, وہ کسی کو نہ سن سکتے ہیں, کسی کو نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں, کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے, بلکہ اپنی ذات کو انبیاء علیہ السلام اپنی زندگی میں نقصان اور تکلیف سے نہیں بچا سکے. اگر یہ پیمانہ رکھیں تو وہ عیسائی, وہ یہود جو کیا کہتے تھے, عزیر ابن اللہ, عیسیٰ ابن اللہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیمانے, الوہیت کے پیمانوں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت عزیر کو لانے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک شہید ہوتا ہے, کہیں آپ زخمی ہوتے ہیں, کہیں آپ لہو لہان ہوتے ہیں, آپ اپنے آپ کو کسی تکلیف سے, اپنے اہل خانہ کو تکلیف سے نہیں بچا سکتے تھے الا باذن اللہ. تو لہذا شر اور خیر کا اختیار جس کے ہاتھ میں ہے الا وہی ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مزید فرمایا, اگر تو ایسا کرے گا تو ظالموں میں ہوگا. اگر اللہ تجھے مصیبت میں ڈالے, خود اس کے سوا کوئی نہیں جو اسے مصیبت سے نکال دے. اور یہ حقیقت ہے, ذرا سا آپ ارد گرد اپنی آنکھیں کھول کر دیکھیں تو آپ کو اللہ کی یہ طاقت اور یہ قدرت اور یہ اختیار واضح طور پر نظر آئے گا. جب اللہ کسی کے ساتھ شر, کسی کے ساتھ تکلیف, کسی کے ساتھ مصیبت, آزمائش, دکھ, پریشانی کا ارادہ کر ہی لیتا ہے,
تو اس کو کوئی اس سے بچا سکتا ہے؟ بڑے سے بڑا مالدار کسی دوسرے کے تکلیف نہیں ٹال سکتا، بڑے سے بڑا حاکم کسی کو نقصان یا کسی کو گھاٹے یا کسی کو خسارے سے نہیں بچا سکتا۔ کسی کو بیماری آتی ہے، کوئی روگ لگ جاتا ہے، کوئی ایسی تکلیف آ جاتی ہے، بڑے سے بڑا طبیب، سب سے بڑا کنسلٹنٹ، بہترین لائف سیونگ ڈرگز، بہترین مشینری، وہ سب کچھ، بیماری کیا، بیماری کی تکلیف بھی دور نہیں کر سکتے، اذیت سے بھی اس شخص کو نہیں بچا سکتے الا باذن اللہ۔ تو یہ تکلیف، یہ مشکل، یہ پریشانی، یہ بیماریاں دینے والا بھی اللہ ہے اور کاٹنے والا بھی اللہ ہے۔ حضرت نے فرمایا اگر وہ تیرے حق میں کسی بھلائی کا ارادہ کر لے تو اس کے فضل کو، اس کے خیر کو پھیرنے والا کوئی نہیں۔ اللہ کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لے، بڑے سے بڑا اس کا دشمن، بڑے سے بڑا حاسد، اس کا بڑے سے بڑا بغض اور کینہ رکھنے والا، اس سے زیادہ نفرت اور عداوت رکھنے والا، کوئی بڑے سے بڑا کاہن، کوئی بڑے سے بڑا جادوگر، اس سے وہ خیر چھین نہیں سکتا۔ یہ ہے اللہ کی طاقت، یہ ہے اللہ کی قدرت، جس کی وجہ سے اس کے اندر الہ کا یہ مادہ موجود ہے۔ وہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اپنے فضل سے نوازتا ہے، وہ درگزر کرنے والا بھی ہے اور رحم کرنے والا بھی ہے۔ فائنل حکم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے حق آ چکا، الحمدللہ ثم الحمدللہ، مجھ تک، آپ تک، ہم تک بھی پہنچ چکا۔ آپ جو سیدھی راہ اختیار کرے گا اس کی یہ راست روی کس کے لیے مفید ہے؟ کائنات میں اضافے کا ذریعہ بنے گی اس کی راست روی؟ اللہ کی حکومت اقتدار میں اضافے کا ذریعہ بنے گی یا اللہ کی قوت میں اضافے کا ذریعہ بنے گی؟ نہیں، اس کی راست روی اس کے اپنے لیے مفید ہے۔ اور جو گمراہ رہے گا، اللہ غنی ہے نا، کیا فرمایا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اے ابن آدم، تم تمہارے اگلے پچھلے جنوں انس، تم میں سے جو سب سے زیادہ گمراہ ہے تم اس کی طرح ہو جاؤ، میری حکومت میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ تو تمہارے راہ سے ہٹ جانا وہ تمہارے لیے ہی تباہ کن ہے، اور میں تمہارے اوپر کوئی حوالدار نہیں ہوں۔ اب تم کیا کرو؟ وَتَّبِعْ، پیروی کرو، مَا يُوحَى إِلَيْكَ۔ فائنل سمری دی جا رہی ہے سورہ یونس کی ایک دفعہ پھر۔ یہ وہ مقصد ہے جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ یونس کا پورا مباحثہ کلام جو ہے وہ ہم تک پہنچایا۔ وَتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ، اللہ کی طرف سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے یہ قرآن جو تمہارے تک وحی کیا گیا ہے اس کی پیروی کرو۔ تمہاری پیروی کا پیمانہ اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا۔ جو چیز تم تک پیروی کی جاتی ہے، جو وحی کی جاتی ہے، اس کی پیروی کرو۔ اب ظاہر ہے جب قرآن و حدیث کی پیروی کرو گے یا میں اور آپ کریں گے تو کیا ہوگا؟ مشکلات تو آئیں گی، رکاوٹیں تو آئیں گی، مخالفتیں تو ہوں گی، آزمائشیں تو آئیں گی۔ اللہ نے تو خود فرمایا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، میں آزماؤں گا تمہیں ضرور، میں پرکھوں گا تمہیں ضرور۔ جنت کے راستے پہ چلے ہو، جنت کے مسافر بنے ہو، جنت کے راہگیر بنے ہو، آزمائشیں آئیں گی۔ اب جب اس راستے پہ چلو گے، جسمانی، مالی، روحانی اپوزیشنز آئیں تو کیا کرنا؟ صبر کرنا، ڈٹے رہنا، جمے رہنا، پینک، ٹینشن، انگزائٹی، سراسیمگی، اضطراب کا شکار نہ ہونا، استقامت سے اسی راہ مستقیم کے اوپر جمے رہنا، صبر کرنا۔ کب تک؟ حتی یحکم اللہ، یہاں تک کہ اللہ تمہارا فیصلہ کر دے۔ کیسے فیصلہ کر دے؟ یعنی یا تو موت کے حکم کے ذریعے سے تمہارا کام تمام کر دے، یعنی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کا اتباع کرو، پیروی کرو، اس پر صبر سے جمے رہو، اور یا تو اپنے موت کے وقت تک صبر کرو، اور یا اللہ کی طرف سے، اذن سے، اللہ کے حکم سے تمہاری وہ تکلیف، تمہاری وہ آزمائش کٹ جائے، آسانی کے وقت تک صبر کرو۔ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اور اس صبر کے حوالے سے یاد رکھنا کہ اس کے فیصلے بہترین ہیں، وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، اس کے فیصلوں، اس کے حکم، اس کے ارادوں اور اس کے اذن میں کوئی نہ کوئی خیر، کوئی نہ کوئی حکمت کار فرما ضرور ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی حیات طیبہ اس آیت کی واضح تشریح کرتی نظر آئی۔ آپ کی ذات مبارک نمونہ قرآن بن گئی، وَتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ، اور اس پیروی اور اس اطاعت پر آپ اپنی زندگی کے
آخری ایام تک صبر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, کیونکہ آپ کو اللہ کے خیر الحاکمین ہونے کا یقین ہے. صحابہ اکرام کی زندگیوں میں بھی ایک نہیں بارہا کتنے نمونے اور کتنے قصے اور کتنے صحابہ اکرام کے نمونے ہمیں اس سے ملتے جلتے نظر آتے ہیں. اور اگر میں دیکھوں تو مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کا واقعہ یاد آ رہا ہے, جو بالکل اس پورے کے پورے گھرانے کا رویہ بالکل اس آیت کی تفسیر کرتا ہوا نظر آتا ہے. آل یاسر, آل یاسر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاندان کے لیے فرمایا تھا, آل یاسر صبر کرو, جنت تمہاری منتظر ہے. یہ وہ خاندان ہے حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ. بنیادی طور پر یہ کہتانی نسل کے تھے, مکہ کے اپنے لوکل ریزیڈنٹ نہیں تھے. اپنے دو بھائیوں کے ساتھ مکہ تشریف لائے, بھائی تو دونوں واپس مکہ سے چلے گئے واپس اپنے علاقے میں, لیکن یہ یہیں کے ہو کر رہ گئے. یہاں پر انہوں نے ایک لونڈی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرمایا, اور پھر ان کے بطن سے ان کے دو بیٹوں کا تذکرہ ملتا ہے, جن میں سے ایک حضرت عمار, حضرت عمار بن یاسر. یہ وہ خاندان ہے, ان کے حوالے سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ جن کے ساتھ انہوں نے نکاح کیا تھا, حضرت سمیہ نے, حضرت سمیہ کے ساتھ جو نکاح کیا تھا وہ حضرت ابو حذیفہ کی لونڈی تھی. اور جب ان کے بطن سے حضرت عمار پیدا ہوئے تو انہوں نے پیدا ہوتے ہی حضرت عمار کو آزاد کر دیا تھا, اور باپ اور بیٹے کو پھر اپنے ساتھ ہی رکھا. تو یہ وہ خاندان ہے جو پورے کا پورا حلقہ بگوش اسلام ہو گیا. سب سے پہلے اسلام حضرت عمار نے قبول کیا. دار ارقم میں جب تشریف لے جاتے ہیں تو وہاں پہ حضرت صہیب بن سنان رومی بھی وہیں پہ دار ارقم کے دروازے پر کھڑے ہیں. حضرت عمار نے پوچھا, کس نیت سے آئے ہو؟ حضرت صہیب نے تذکرہ کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کرنے کے لیے آیا ہوں. تو حضرت عمار نے کہا, میرا بھی ارادہ ایسا ہی ہے. اور دونوں نے, ان جوانوں نے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بالکل ابتدا میں اسلام قبول کیا. انہوں نے, کیونکہ بالکل کمزور تھے, ان کا کوئی قبیلہ یہاں پر نہیں تھا اور بالکل نچلے طبقے سے تعلق رکھتے تھے, تو اس لیے پہلے تو انہوں نے مشرکین مکہ کے مار پیٹ اور ان کے ظلم اور زیادتی کے خوف سے اپنا اسلام چھپائے رکھا تھا, لیکن قبول اسلام جو ہے وہ بالکل ابتدا میں کرنے والا یہ خاندان. اور مکہ کی تاریخ میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اکثر گھرانے وہ گھرانے تھے جو جن میں سے کوئی ایک فرد, کسی کی بیٹی, کسی کا بیٹا, کسی کی والدہ, کسی کا باپ جو ہے وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوا, اور باقی کا گھرانہ جو ہے وہ مخالف تھا. لیکن یہ وہ واحد خوش نصیب گھرانہ ہے ابتدائی گھرانوں میں سے جو پورے کا پورا فرسٹ فیملی ان مکہ جو پورے کی پوری دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی. اسی لیے یہ گھرانہ مشرکین مکہ کو ایک آنکھ نہیں بھاتا تھا, اور جب پورے کا پورا گھرانہ اسلام میں داخل ہو گیا تو اس لیے مشرکین مکہ نے ان کو بہت زیادہ اذیتوں اور عقوبتوں سے دوچار کیا. وَتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ, لیکن ان ساری اذیتوں اور ان سارے ٹارچرز کے باوجود کیا تھا, اس دین پر جمے اور ڈٹے رہے اور صبر کرتے رہے. کیسے کیسے صبر کی رداتے ہیں حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو ننگے بدنوں اس گرم ریت کے اوپر گھسیٹا جاتا اور پیٹا جاتا. اس کے باوجود بھی واسبر, صبر کا حکم, صبر کی اطاعت جاری رہتی. ایک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے تو حضرت عمار کو دہکتے ہوئے انگاروں پر اور کوئلوں پر لٹا کر جسم کو جلایا جا رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, اے آگ تو ابراہیم علیہ السلام کی طرح عمار پر ٹھنڈی ہو جا, اے آگ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ کی طرح عمار پر ٹھنڈی ہو جا. اور پھر اسی طرح ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب گزرے اور آل یاسر کو اذیتیں اور عقوبتیں دی جا رہی تھیں, اور ایسے ایسے اذیتیں دی جاتی تھیں کہ ان گھرانے والوں کے سامنے دوسرے کو پیٹا جاتا تھا. یاد رکھیے گا, اپنے جسم کی اذیت بھی بہت بڑی اذیت ہوتی ہے, لیکن اپنے سامنے اپنے پیاروں کو اذیت دیے جانا بھی ایک بہت بڑی اذیت ہوتی ہے. ماں کے سامنے بیٹے کو, بیٹے کے سامنے ماں کو, باپ کے سامنے بیٹے کو اذیتیں دیا جانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر گزرے اور گھرانے والوں کو اس طرح اذیتیں دی جا رہی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اے آل عامر, اے آل عامر صبر کرو,
تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے کہ جنت تمہاری منتظر ہے. اور پھر ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا, حضرت یاسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئے اور انہوں نے یہ جو گردش ایام اور یہ جو ساری عقوبتیں اس کا تذکرہ کیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, آپ نے فرمایا صبر کرو صبر کرو, اے خدایا آل یاسر کو بخش دے. تو یہ وہ آل یاسر ہیں جنہوں نے صبر کیا, اور کب تک صبر کیا, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, وَتَّبِ مَا يُوحَى إِلَيْكَ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, وَاصْبِرْ صبر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور کب تک, حَتَّى يَحْكُمُ اللَّهُ, اور حقیقتاً اللہ کے فیصلے تک, موت کے وقت تک صبر. کہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا بیٹے کے سامنے شوہر کے سامنے اذیت دی جا رہی تھی, اور وہ ظالم وہ جلاد وہ فرعون حاضر امہ یہ ابو جہل نے زیر ناف وہ برچی ماری تھی اور ان کو شہید کر دیا تھا. یہ ہے وَصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمُ اللَّهُ, صبر کیا جب تک اللہ کا موت کا فیصلہ نہیں آ گیا, تب تک آل یاسر نے اس آیت کی تشریح پر صبر کیا. وَاللَّهُ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ, راضی برضا رہا سارا گھرانہ ان کی شہادت کے باوجود بھی. صحابہ اکرام کی زندگیاں قرآن کی آیات کی تشریح کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان قرآن کی آیات کی تشریحات کرنے والی زندگیوں کو سیکھنے سمجھنے, اپنی عملی زندگی میں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یاد رکھیے گا, خواتین اسلام کی قربانیاں اسلام کی تاریخ میں انمول ہیں. مسلمان عورت کی قربانیاں مسلمان تاریخ میں مسلمان خاتون کا سر فخر سے بلند کر دینے والی روداتیں ہیں. اسلام میں داخل ہونے کے بعد اپنے آپ کو کمزور مت سمجھیے گا. اسلام عورت کو مزید پہلے سے زیادہ طاقتور کر دیتا ہے. عورت ویسے بھی طاقتور ہے, عورت کے اندر ویسے بھی بہت قوت ہے, اس کی محبت کے اندر, اس کے تعلقات کے اندر, وہ ماں ہے, وہ بہن ہے, وہ بیٹی ہے, وہ بیوی ہے, اللہ نے اس کے اندر بڑی قوت رکھی ہے. اس کی محبت کی وجہ سے اس کے اندر قوت رکھ دی, اس کی ڈپینڈنس کی وجہ سے اس پر قوت رکھ دی, اللہ نے اس کو بڑی طاقت دی ہے. بذات خود عورت کے اندر بڑی طاقت ہے, لیکن جب وہ اسلام کے اندر داخل ہو جاتی ہے تو پھر اللہ اس کی قوتوں کو اور نکھار دیتا ہے. یاد رکھیے گا, پہلا اسلام قبول کرنے والی ایک خاتون تھی, پہلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت کرنے والی غمگساری کرنے والی ایک خاتون تھی, پہلا اسلام کا مال خرچ کیا ایک خاتون نے, پہلی جام شہادت نوش کی ایک خاتون نے, اور پہلا خون کا قطرہ بہایا گیا تو ایک عورت نے. یہ ہیں خواتین اسلام کی قربانیاں نفاذ اسلام کے لیے. اپنی صلاحیتوں کو اپنی طاقتوں کو کبھی کمزور نہ سمجھیں. آج کے دور میں جب کہتو رجال ہے, آج ہمارا مرد اپنی دنیا کے کاموں میں اتنا الجھ گیا کہ اس کے پاس دین کی خدمت اور علائق کلمۃ اللہ کے لیے وقت نکالنے کا وقت ہی نہیں رہا. اللہ اس کہتو رجال کے دور میں ہمیں اپنی قوتیں اور اپنی طاقتوں کو محسوس کرنے, ان میں مزید اضافہ کر کے ان کو نکھارنے اور ان کو دین اسلام کی سربلندی اور نفاذ کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں قرآن اور حدیث کے اتباع کی, اللہ کے حکم اور فیصلے کے آ جانے تک صبر کی, اور اللہ کے خیر الحاکمین ہونے پر توکل اور قناعت کی توفیق عطا فرمائے. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا. رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا و هب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب. آمین ثم آمین.